کہ روضہِ سرکار سے جو پیار ہونا چاہیے مطلب سنا تو شیخ روضہِ سرکار سے جو پیار ہونا چاہیے جو پیار ہونا چاہیے روضہِ سرکار سے جو پیار ہونا چاہیے راضائے سرکار سے جو پیار ہونا چاہیے جو پیار ہونا چاہیے گرتے پڑتے حاضر دربار ہونا چاہیے گرتے پڑتے حاضر دربار ہونا چاہیے تیری ضد نے گنبد خضرا دکھایا تیری ضد نے گنبد خضرا دکھایا ہے مجھے تیری ضد نے گنبد خضرا دکھایا ہے مجھے تیری ضد نے گنبد عشق تیرے سر پہ بھی دستار ہونا چاہیے تیری ضد میں گنبد خضرا دکھایا ہے مجھے عشق تیرے سر پہ بھی دستار ہونا چاہیے تیرے سر پہ بھی دستار ہونا چاہیے شان بھائی نے بھائی بہت سمجھانا پڑتا آپ لوگ آپ کے سامنے اور یہ بہت بڑا شعر میں نے سنایا ایک شعر اور سناتا ہوں تیار ہے آپ کو تیار ہے تو سناؤ شعر سناؤ آپ کے حوالے کرتا ہوں سما کیجیے گا گرتے پڑتے حاضر دربار ہونا چاہیے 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 چادر تمہاری آگ بھی بجھ جائے گی دیکھ کر چادر تمہاری آگ بھی بجھ جائے گی دیکھ کر چادر تمہاری آگ بھی بجھ جائے گی دیکھ کر چادر تمہاری آگ بھی بجھ جائے گی آگ بھی بجھ جائے گی دیکھ کر چادر تمہارے دیکھ کر چادر تمہاری دیکھ کر
भी कुछ चाहे देख कर चादर तुम्हारी अरे आग भी कुछ चाहे हाँ मगर फारूक सा किरदार हो राजा देख जाएगी देख कर चादर तुम्हारी आग भी कुछ जाएगी हाँ मगर फारूक सा किरदार होना चाहिए हाँ मगर फारूक सा किरदार होना चाहिए हाँ मगर फारूक सा किरदार होना चाहिए और ये विशेष कहते सुभान अल्लाह और मोहब्बत के साथ सुभान अल्लाह पहला मिसरा मैं पढूंगा दूसरा मिसरा आप पढ़ना शुरू कर देंगे मैं सुनाता हूं सुना दीजिएगा हां मगर फारूक सा किरदार होना चाहिए हां मगर फारूक सा किरदार होना चाहिए या रसूल अल्लाह उठते बैठते कहते रहो या रसूल अल्लाह उठते बैठते कहते रहो या रसूल अल्लाह उठते बैठते कहते रहो या रसूल अल्लाह उठते बैठते कहते उठते बैठते कहते रहो या रसूल अल्लाह उठते या रसूल अल्लाह उठते या रसूल अल्लाह उठते बैठते कहते रहो या रसूल رجب کا چاند دل کہنے رجب کا چاند دل کہنے لگا چاند دل کہنے لگا دیکھ کر ماہ رجب کا چاند دل کہنے لگا دیکھ کر ماہ رجب کا چاند دل کہنے لگا چاند دل کہنے لگا شیر سنیے اس کے بعد جو شیر آئے گا اس پر آپ چاہوں گا یہ شیر پہ آپ تیار ہو رہی ہیں تیار ہو رہی ہیں کہ دیکھ کر کرا ہے رجب کا دیکھ کر کرا ہے رجب کا چاند دل کہنے لگا کہ ہر گلی میں خواجہ کا پرچار ہونا چاہیے پرچار ہونا چاہیے عشق ہے تب عشق کا اظہار ہونا چاہیے عشق ہے تب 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 عشق کا اظہار سارے لوگ میرے ساتھ پڑھیں عشق ہے تو عشق کا اظہار
عشق ہے تو ہی عشق کا اظہار ہونا چاہیے تیار
اب تو چلتے کو مجھے تیار ہونا چاہیے اب تو چلتے کو مجھے تیار ہونا چاہیے آپ میرے ساتھ پل کیا کیا عشق ہے کوئی لو پڑھ لے عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے اور ایک شعر سنانے چاہتا ہوں تمام نوجوانوں کے حوالے سے تمام نوجوانوں کے حوالے سے یہ شعر سناتا ہوں انشاءاللہ یہ شعر سن کر نوجوان مطلب گا انشاءاللہ میں پیش کرتا ہوں سمجھ کیجیے گا عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے ماما کو لے کے حج پہ جاؤں یہ تمنا ہے ماں کو لے کے حج پہ جاؤں یہ تمنا ہے میری ماما مردار ہونا چاہیے
اس کو تو زندہ نہیں مردہ ہونا چاہیے آپ پڑھیے اس کو تو اس کو تو زندہ نہیں مردہ ہونا چاہیے روضہ سرکار سے یوں پیار ہونا چاہیے گرتے پڑتے حاضر دربار ہونا چاہیے گرتے پڑتے حاضر دربار ہونا چاہیے گرتے پڑتے دربار ہونا چاہیے گرد پڑتے حاضر دربار ہونا چاہیے عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے عشق ہے تو عشق ہے عشق ہے